बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज हम फेडरल बोर्ड उर्दू की जो नई किताब है 10th क्लास के लिए, उसकी गज़ल नंबर 2 हिस्सा गज़ल हम पढ़ रहे हैं, जिसकी आज दूसरी गज़ल है। गज़ल नंबर 2 है असर उसको ज़रा नहीं होता। इसकी हमने मुकम्मल तशरीह और शायर का तारुफ तफसील से पढ़ा था। आज की इस वीडियो में हम इसकी मुकम्मल मश्क जो है उसको हल करेंगे और कोई भी पोर्शन या कोई भी सवाल जो है वो हम स्किप नहीं करेंगे। पूरी मश्क जो है आज की इस वीडियो में हल होगी इंशाल्लाह। मश्क में सबसे पहले है बोलना यानी कि स्पीकिंग। मोमिन खान मोमिन के दर्ज झैल कलाम, ये वाला जो कलाम है कि एक तालब इल्म बुलंद ख्वानी करे यानी कि ऊंची आवाज़ में, इसको हमने सिर्फ पढ़ना है और इसका कुछ नहीं है। ठानी थी दिल में अब ना मिलेंगे किसी से हम, क्या करें कि हो गए नाचार जी से हम, हंसते जो देखते हैं किसी को किसी से हम, मुंह देख देख के रोते हैं किस बेकसी से हम, हमसे न बोलो तुम उसे क्या कहते हैं भला, इंसाफ कीजिए पूछते हैं आप ही से हम। इसके बाद है पढ़ना यानी कि रीडिंग। इनको हम पढ़ेंगे और ये वाले जो सवाल हैं इनके हम जवाब देंगे। पहला सवाल है इसमें, दर्ज बाला अशार से 2 तरकीब लफ्ज़ी चुनकर लिखें। तरकीब लफ्ज़ी जवाब है इसका, एक दुश्मन अर्ज़े मुस्तरिब यानी कि इसका ये वाली 2 इसमें तरकीब लफ्ज़ी इस्तेमाल हुई हैं। एक दुश्मन वाली इस्तेमाल हुई है, एक अर्ज़े मुस्तरिब वाली इस्तेमाल हुई है। दूसरा सवाल है, आखिरी शेर को शायरी की इस्तिलाह में क्या कहेंगे। मतला सानी या मक्ता वजाहत हमने करनी है। जो आखिरी शेर है, क्यों सुने अर्ज़े मस्तरब मोमिन सनम आखिर खुदा नहीं होता, ये वाला शेर है। इसको हम मतला कहेंगे या मतला सानी कहेंगे या मक्ता कहेंगे, इसकी वजाहत करनी है। आखिरी शेर मक्ता कहलाएगा क्योंकि मक्ता वो शेर होता है जिसमें शायर अपने तखल्लुस को, अपने नाम को इस्तेमाल करते हुए गज़ल या नज़म का इख्तिताम करता है कि नज़म जो है या गज़ल जो है वो मुकम्मल हो जाती है तो अपना नाम वो आखिरी शेर में इस्तेमाल करता है, तो उसको क्या कहते हैं, मक्ता कहते हैं। ये शेर आम तौर पर शायर की फ़िक्री या जज्बाती कैफियत का इजहार होता है और बाज़ औक़ात इसमें ख़ुद कलामी का अंदाज़ भी मिलता है। तीसरा सवाल है, पहले शेर का मरकज़ी ख़्याल लिखें। जो पहला शेर है उसका हमने मरकज़ी ख़्याल लिखना है। इसका जवाब है, पहले शेर का मरकज़ी ख़्याल ये है कि आशिक महबूब की मोहब्बत में इस कदर महव होता है कि दुनिया की तमाम परेशानियां और मुश्किलात उसके लिए अहम नहीं रहती। वो हर वक्त महबूब की यादों में गर्क रहता है और उसकी बेकरारी में इजाफ़ा होता है, लेकिन महबूब की जानिब से महबूब की तरफ से कोई तवज्जो नहीं मिलती। शायर ये बयान कर रहे हैं कि अगर महबूब उसे मोहब्बत दे तो दुनिया की तमाम तकलीफ़ें, कितनी भी तकलीफ़ें हैं वो बेअसर हो जाएं, उनका कोई असर ना हो। लेकिन अगर महबूब उसे नज़रअंदाज करता है तो वो क्या होता है, दर्द और दुख की शिद्दत में दर्द बढ़ जाता है, दुख बढ़ जाता है, उसमें मज़ीद इजाफ़ा हो जाता है। एक तो महबूब की बेवफाई है, दूसरा लोगों की तरफ से मिलने वाली तकालीफ है। अगला सवाल है, दूसरे शेर में लफ्ज़ गोया की ज़ू मानवियत के जो 2 मानी ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, ज़ू मानवियत की वजाहत करें। लफ्ज़ गोया यहाँ एक इस्ताराती और अलामती मानी में इस्तेमाल हुआ है। गोया का मतलब सिर्फ़ ये नहीं कि जब कोई दूसरा नहीं होता तो महबूब की मौजूदगी का एहसास होता है, बल्कि ये भी ज़ाहिर करता है कि शायर की नज़र में महबूब की मौजूदगी में बाकी दुनिया मकफूद हो जाती है, कि बाकी दुनिया की कोई अहमियत नहीं रहती।
اس کا مطلب ہے کہ محبوب کی قربت میں شاعر کو کسی اور کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی اور وہ گویا صرف محبوب کی موجودگی میں اپنی حقیقت کو مکمل سمجھتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، آخری شعر میں لفظ مومن کو پیش نظر رکھتے ہوئے اس کی خوبی بیان کرے۔ تو اس کا جواب ہے، آخری شعر میں مومن کا لفظ استعمال ہوا ہے، یہ شاعر کا نام ہے، شاعر کا تخلص ہے، جو اپنی بے چینی اور اضطراب کو ظاہر کرنے کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ مومن کا مطلب ہے ایمان والا، اور شاعر اسے اس لیے استعمال کرتے ہیں تاکہ وہ بتا سکیں کہ محبوب صنم خدا کی طرح رحیم نہیں ہوتا، اللہ کی طرح مہربان نہیں ہوتا، اس لیے اس کی فریاد کوئی نہیں سنے گا، کہ اس کی جو التجا ہے اس کو کوئی نہیں سنے گا۔ اس طرح مومن نے اپنے تخلص کا فنکارانہ طور پر اپنی بے بسی اور مایوسی کو بیان کرنے کے لیے استعمال کیا ہے، یعنی کہ لفظ مومن اپنا نام جو استعمال کیا ہے، بے بسی کو اور مایوسی کو بیان کرنے کے لیے استعمال ہوا ہے۔ سوال نمبر 3 ہے کہ انسانی معاشرے کی خوبصورتی یہ ہے کہ محبت، نفرت، غم، خوشی، غصہ، ناراضی وغیرہ کے اظہار کے موقع پر ہر انسان دوسرے انسانوں کے مقابلے میں مختلف خیالات، آراء اور رویوں کا مظاہرہ کرتا ہے، کہ ہر انسان جو ہے اس کا خیالات کا اظہار کرنے کا طریقہ مختلف ہے، اس کے الفاظ مختلف ہیں، اس کا طور طریقہ مختلف ہو سکتا ہے۔ غصے کے وقت، نفرت کے، غم کے، خوشی کے یا ناراضگی کے موقع پر ہر انسان کا اپنا طریقہ ہے، جس کا آپس میں فکری اور نفسیاتی سطح پر کوئی نہ کوئی تعلق ضرور بنتا اور ہوتا ہے۔ مومن خان مومن نے بھی اپنی اس غزل میں اپنے محبوب اور اپنی کیفیات کا باہم تعلق اور موازنہ بیان کیا ہے۔ درج ذیل غزلیہ متن پڑھ کر یہ والا جو ہے مختلف خیالات، آراء اور رویوں کا آپس میں تعلق سمجھتے ہوئے اپنی رائے تحریر کرے۔ اثر اس کو ذرا نہیں ہوتا، رنج راحت فضا نہیں ہوتا، بے وفا کہنے کی شکایت ہے، تو بھی وعدہ وفا نہیں ہوتا۔ یہ والا شعر ہم نے پڑھا ہے۔ اب جواب ہمارا یہ ہے، یہ ہم نے پہلے شعر لکھا ہے، پھر اس کے متعلق اپنی رائے ہم نے دینی ہے کہ اس شعر میں شاعر اپنی حالت اور محبوب کے رویے کے درمیان تعلق کو بیان کرتے ہیں۔ شاعر کا کہنا ہے کہ وہ محبوب کی یادوں میں اتنا ڈوبا ہوا ہے کہ اس کا کوئی بھی دکھ یا خوشی اس پر اثر انداز نہیں ہوتی، اس کی زندگی میں کوئی راحت یا سکون نہیں آتا، کیونکہ محبوب کی بے پرواہی نے اس کی حالت کو بے چین اور اضطراب میں بے چین کر دیا ہے، بے قرار کر دیا ہے، مبتلا کر دیا ہے۔ یعنی محبوب کی عدم توجہی، کہ اس محبوب کی جو توجہ ہے وہ بالکل نہیں ہے، کہ عدم توجہی جو ہے محبوب کی، کہ بالکل توجہ نہیں ہے کی وجہ سے وہ خوشی یا غم کا، اس پہ نہ کوئی خوشی کا اثر ہوتا ہے نہ کوئی غم کا اثر محسوس نہیں وہ کرتا، کہ کوئی اس پہ چیز اثر انداز نہیں ہوتی، اسے ہر طرف اپنا محبوب نظر آتا ہے، اسی کی باتیں، اسی سے شکوہ شکایت سب کچھ اس کا محبوب ہی ہے۔ اگلا شعر ہے، بے وفا کہنے کی شکایت ہے، تو بھی وعدہ وفا نہیں ہوتا۔ اس میں جو رائے ہم نے قائم کی ہے، اس شعر میں شاعر محبوب کی بے وفائی اور اس کے وعدوں کی خلاف ورزی، کہ ایک تو وہ بے وفا بھی ہے اور وعدوں کی خلاف ورزی بھی کرتا ہے، وہ خلاف ورزی کو بیان کر رہا ہے۔ محبوب سے وعدہ کیا گیا تھا کہ وہ وفا کرے گا، مگر وہ ہر بار وعدہ خلافی کرتا ہے۔ شاعر اس بے وفائی پر شکایت کرتا ہے، لیکن پھر بھی محبوب اپنے رویے میں کوئی تبدیلی نہیں لاتا۔ اس شعر میں مومن نے اس بات کو اجاگر کیا ہے کہ بے وفائی کے باوجود وہ اپنے محبوب سے
کیا ہے؟ امیدیں اس نے وابستہ کی ہوئی ہیں کہ ابھی بھی امید ہے اس کو کہ شاید وہ بے وفائی چھوڑ دے۔ امیدیں وابستہ کیے ہوئے ہے، حالانکہ وہ کبھی وعدہ پورا نہیں کرتا، کبھی بھی اس نے وعدہ جو ہے وہ نہیں پورا کرتا۔ اس کے بعد ہے لکھنا۔ اس غزل میں موجود مطلع اور مقطع کی نشاندہی کریں، یعنی کہ ہم نے مطلع اور مقطع کی نشاندہی کرنی ہے، اور درج ذیل غزلیہ اشعار کے حوالوں، شاعری کے پس منظر، انداز بیان، شاعری محاسن کے استعمال کی وضاحت کے ساتھ تشریح کریں۔ تشریح جو ہے وہ ہم نے مکمل کر لی ہے، وہ آپ اس کی تشریح والی ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں۔ چینل کی آپ پلے لسٹ میں جائیں تو وہاں پر اس کی تشریح والی ویڈیو موجود ہے۔ اس کو ہم سالو کرتے ہیں۔ اس کا جواب ہے مطلع: غزل یا قصیدے کا پہلا شعر جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ ہم ردیف ہوں۔ مثلاً غزل کا مطلع ہے: اثر اس کو ذرا نہیں ہوتا، رنج راحت فضا نہیں ہوتا، نہیں ہوتا نہیں ہوتا، یہ بار بار آ رہے ہیں تو یہ کیا ہے؟ یہ غزل کا مطلع ہے۔ اور مقطع: غزل یا قصیدے کا آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرے، اپنا نام استعمال کرے تو وہ کیا ہے؟ وہ غزل کا مقطع کہلاتا ہے۔ کیوں سنے عرض مضطرب مومن، صنم آخر خدا نہیں ہوتا، اس میں شاعر نے اپنا نام استعمال کیا ہے تو یہ کیا ہے؟ یہ غزل کا مقطع ہے۔ اس کے بعد ہے قواعد یعنی کہ گرامر، زبان شناسی۔ اصناف نظم کے محاسن کی شناخت، علم بیان۔ سب سے پہلے ہے تشبیہ اور ارکان تشبیہ، کہ تشبیہ کیا ہے اور اس کے ارکان کون کون سے ہیں۔ تشبیہ کے لفظی معنی ایک چیز کو دوسری چیز کی مانند، کہ ایک چیز دوسری چیز کی طرح قرار دینے یا مثال دینا، کہ ایک چیز کو دوسری چیز کی مانند قرار دینا یا مثال دینا۔ اور علم بیان کی رو سے ایک چیز کسی مشترک خوبی کی، کہ ایک مشترکہ خوبی ہے، مشترک خوبی ہے یا خامی ہے، اس کی بنا پر دوسری چیز کے مانند قرار دیا جائے، جبکہ وہ خوبی دوسری چیز میں زیادہ پائی جائے تو اسے تشبیہ کہتے ہیں۔ مثلاً ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ نمائش سراب کی سی ہے، بچہ چاند کی طرح خوبصورت ہے۔ اس فقرے میں بچے کی خوبصورتی کو چاند سے تشبیہ دے کر اس کے حسن کو ظاہر کیا گیا ہے۔ چونکہ چاند حسن کے لحاظ سے زیادہ خوبصورت ہوتا ہے، لہٰذا بچے کی خوبصورتی کو چاند کی مانند قرار دیا گیا ہے کہ بچہ چاند کی طرح خوبصورت ہے۔ ارکان تشبیہ: تشبیہ کے 5 ارکان ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے ہے مشبہ، مشبہ بہ، حروف تشبیہ، وجہ شبہ اور غرض تشبیہ۔ مشبہ کو ہم پڑھتے ہیں: جس کو تشبیہ دی جائے، جیسے بچہ جو ہے وہ چاند کی طرح ہے۔ کس کو تشبیہ دی ہے؟ بچے کو۔ جس کو تشبیہ دی جائے، اوپر دی گئی مثالوں میں بچہ اور ہستی، جیسے ہستی اپنی حباب کی سی ہے، ہستی کو حباب سے تشبیہ دی ہے تو ہستی کیا ہے؟ یہ مشبہ ہے۔ اور بچے کو چاند سے مثال دی ہے تو بچہ کیا ہے؟ مشبہ ہے۔ مشبہ بہ: جس سے تشبیہ دی جائے۔ اب پہلے یعنی کہ کو تشبیہ دی ہے، بچے کو، ہستی کو، تو یہ کیا ہوئے؟ یہ مشبہ ہوئے۔ اب سے دی ہے مشبہ بہ میں، جس سے تشبیہ دی جائے، جیسے چاند سے بچے کو تشبیہ دی، اور یہ نمائش جو ہے سراب کی سی ہے، ہستی اپنی حباب کی سی ہے، اور چاند اور حباب جو ہیں یہ کیا ہیں؟ یہ مشبہ بہ ہیں۔ اس کے بعد حروف تشبیہ: تشبیہ دینے کے لیے استعمال ہونے والے الفاظ یا حرف جو ہیں، جیسے اوپر دی گئی مثالوں میں کی طرح، کہ بچہ چاند کی طرح خوبصورت ہے، اور ہستی اپنی حباب کی سی ہے۔ کی طرح اور کی سی یہ کیا ہے؟ یہ حروف تشبیہ ہیں جو تشبیہ دینے کے لیے استعمال ہوئے ہیں۔ آگے ہے وجہ شبہ، کہ کس وجہ سے تشبیہ دی گئی ہے۔ تشبیہ کی وجہ یعنی
कोई मुश्तरक खूबी या खामी, जैसे कि हमने इसकी डेफिनेशन में पढ़ा है कि किसी खूबी की वजह से तशबीह दी जाए या खामी की वजह से दी जाए। जैसे जो हमने दो मिसालें पढ़ी हैं कि बच्चा चांद की तरह खूबसूरत है, और एक शेर पढ़ा है कि ऊपर दी गई मिसालों में बहादुरी, आर्जीपन या नज़ाकत के आर्जीपन इसमें ये है कि ये नुमाइश जो है शराब की सी है या हस्ती अपनी हबाब की सी है, और बच्चा चांद की तरह खूबसूरत है, इसमें नज़ाकत पाई जाती है। ये वजह शुबा है। गर्ज़ तशबिया कि किस गरज से तशबिया दी गई है, वो मकसद जिसके लिए तशबिया दी जाए। हर चीज़ का कोई ना कोई मकसद होता है। अब क्या मकसद है, तशबिया क्यों दी गई है? कि ऊपर दी गई मिसालों में बच्चा क्या है, बहादुर है, ज़िंदगी आर्जी है, या बच्चा खूबसूरत है। जैसे हम कहते हैं मेरा बच्चा तो असद है, मेरा बच्चा तो शेर है, जिससे हम ये भी कह देते हैं असद का मतलब भी शेर ही होता है, और शेर की तरह बहादुर हम कह देते हैं कि मेरी बच्ची तो परी, ये तो बिल्कुल परी है कि ये इतनी खूबसूरत है। जैसे खूबसूरती की मिसाल में परी की मिसाल आती है। इस तरह से बहुत सारी मिसालें हमारे मामूल में ज़िंदगी में पाई जाती हैं कि बच्चा बहादुर है, ज़िंदगी जो है कि ज़िंदगी अपनी हबाब की सी है, कि आर्जी है या नाजुक है। ये है गर्ज़ तशबिया के किस गरज से, बहादुरी की गरज से, आर्जी होने की गरज से, नाजुक होने की गरज से, या खूबसूरत होने की गरज से जो तशबिया दी गई है उसको गर्ज़ तशबिया कहते हैं। इसके बाद है इस्तारा और अरकान इस्तारा। इस्तारा क्या है कि इस्तारा के लफ्ज़ी मानी उधार लेने के हैं। जैसे हम कोई चीज़ उधार लेते हैं फिर वो वापस कर देते हैं, इस तरह उधार लेना। इल्म बयान की रो से जब कोई लफ्ज़ असल की बजाय मुजाजी मानियों में इस्तेमाल हो और उसके हकीकी और मुजाजी मानों का ताल्लुक़ तशबिया का हो तो उसे इस्तारा कहते हैं। यूँ समझ लें कि तशबिया में जो बात मुशब्बा में होती है उसका ज़िक्र इस्तारा में नहीं होता, लेकिन इस्तारा में मुशब्बा बे के मुशब्बा मान लिया जाए। मसलन माँ अपने बच्चे के लिए कहे चांद सो रहा है, हालांकि चांद तो नहीं सोता ना, कि मेरा बच्चा जो है वो सो रहा है। ये बच्चे को चांद के मुशब्बा बताया जा रहा है। इस्तारा की शेरी मिसाल देखिए। एक रोशन दिमाग था ना रहा, शहर में एक चिराग था ना रहा। अब आपको इस्तारा की समझ आ गई कि इस्तारा का मतलब उधार लेना है, कि असल की बजाय मुजासी मानों में किसी चीज़ का इस्तेमाल होना, उसको इस्तारा कहते हैं। आगे हैं अरकान इस्तारा। इस्तारा के 3 अरकान होते हैं, मुस्तार ला, मुस्तार मु, वजह जामे। जिसके लिए लफ्ज़ उधार लिया जाए, जैसे जिसके लिए चांद सो रहा है, तो ये लफ्ज़ जो है ये बच्चे के लिए मुस्तार लिया गया है। जिसके लिए लफ्ज़ उधार लिया जाए उसका ज़िक्र इस्तारे में नहीं होता। ऊपर दी गई मिसालों में बच्चा और अजीम शख्सियत बेतौर मुस्तार ला लोगों के लिए इस्तेमाल होते हैं। आगे है मुस्तार मु। जिस लफ्ज़ से मानी उधार लिए जाएं, कि जिस लफ्ज़ से वो मानी जो हैं वो उधार लिए हैं। जैसे ऊपर दी गई मिसालों में चांद हमने पढ़ा है कि चांद सो रहा है, और एक रोशन दिमाग था जो ना रहा। चांद और रोशन दिमाग ये क्या है, ये मुस्तार मुँह है। और वजह जामिया, इसमें क्या है, मुश्तरक खूबी कि एक जैसी खूबी या खामी। मसलन ऊपर दी गई मिसालों में खूबसूरती कि चांद की तरह उसकी जो खूबसूरती है, और एक रोशन दिमाग था ना रहा, शहर में एक चिराग था इल्म की रोशनी। ये क्या है, ये वजह जामी है। उसके बाद है कनाया। ये जितनी भी ग्रामर है 10 क्लास में इंक्लूडेड पोर्शन है ग्रामर का। इसकी जल्द ही मैं एक मुकम्मल वीडियो बनाऊंगी जिसमें आपको तमाम तर ग्रामर की रहनुमाई मिलेगी। उसके बाद है कनाया। कनाया के लुग़वी मानी छुपी हुई
पोशीदा या मुबहम, ऐसी बात के जो पढ़ी ना जाए, मुबहम हो, वासिया ना हो, पोशीदा हो, छुपी हुई हो, जाहिर ना हो बात के हैं। जब कोई लफ्ज़ हकीकी की बजाय मुजाजी मानों में, कि अपने हकीकी मानों में नहीं मुजाजी मानों में इस तरह इस्तेमाल हो कि उससे हकीकी मानी भी मुराद लिए जा सकें, ये चांस है कि वो दोनों मानों में इस्तेमाल हुआ है, हकीकी में भी और मुजाजी में भी, कि जब कोई लफ्ज़ हकीकी की बजाय मुजाजी मानियों में इस्तेमाल हुआ है लेकिन उससे क्या है हकीकी मानी भी मुराद लिए जा सकते हैं। ये कैद नहीं कि हम उससे हकीकी मानी मुराद नहीं ले सकते। मसलन बाल सफ़ेद हो गए मगर आदतें ना बदली। यहाँ बाल सफ़ेद होना मुराद उम्र का ज़्यादा होना है, कि बाल सफ़ेद हो गए हैं कि ज़्यादा उम्र हो गई है। उसे काले ने काटा से मुराद सांप ने काटा। अब हर सांप काला नहीं होता, मुख्तलिफ रंगों के भी सांप होते हैं, लेकिन ये एक कहावत जो है हमारे मुआशरे में पाई जाती है कि उसे काले ने काटा, तो उससे मुराद क्या है, उसे सांप ने काटा। उसके बाद है मुजाज़े मुरसल। अगर किसी लफ्ज़ को हकीकी की बजाय मुजाजी गैर हकीकी मानों में इस्तेमाल किया जाए और दोनों में तशबीह के अलावा कोई और ताल्लुक़ हो, कि तशबीह के अलावा कोई और ताल्लुक़ उसके अंदर पाया जाए, तो उसे क्या कहते हैं, मुजाज़े मुरसल कहते हैं। मुजाज़े मुरसल के इस्तेमाल की कई सूरतें हो सकती हैं, जैसे जुज़्व कहकर कुल मुराद लेना, कि किसी चीज़ का छोटा सा हिस्सा कह के कुल मुराद ले लेना। जैसे इंसान की ज़िंदगी 4 दिन की है, इसका मतलब ये नहीं कि 1 2 3 4 कि 4 दिन हमने काउंट किए, कि संडे मंडे हमने इस तरह से काउंट कर लिया कि 4 दिन है तो ज़िंदगी ख़त्म। इसका मतलब है कि इंसान की ज़िंदगी क्या है, आर्जी है। कुल कहकर जुज़्व मुराद लेना, कि ज़्यादा बात करके थोड़ा यानी कि उसको लेना। मसलन अहमद लाहौर में रहता है। अब अहमद जो है वो एक 5 मरला 3 मरला 2 मरला या 10-20 मरला या 5-10 कनाल यही घर होता है ना, कि अहमद लाहौर में रहता है। अब वो पूरे लाहौर में तो नहीं ना रह सकता कि पूरे लाहौर में रहता है, तो इसका क्या मतलब हुआ कि उसका लाहौर के किसी गली मोहल्ले के अंदर एक घर है जिसमें वो रहता है। अब हमने क्या कहा कि अहमद लाहौर में रहता है, अब वो पूरे लाहौर में नहीं रहता बल्कि एक घर में रहता है। इसी तरह इंसान की ज़िंदगी 4 दिन की है, तो ये इंसान की एज मसलन 50 साल हो, 70 साल हो, 90 साल हो, 100 साल हो या 100 साल से ऊपर हो, जितनी लिखी है उसको हमने कुल कहकर, यानी कि कुल हमने मुराद लिया है, जुज़ हमने कहा है कि 4 दिन की है। 4 दिन कह के पूरी ज़िंदगी का हमने इहाता किया है। उसके बाद है ज़र्फ़ कहकर मज़रूफ़ मुराद लेना। मसलन इसको पहले हम समझते हैं कि ज़र्फ़ क्या है। ज़र्फ़ वो चीज़ है जो किसी और चीज़ को रखने का मुकाम हो, जैसे बर्तन, जगह, वक्त वगैरह। और मज़रूफ़ वो चीज़ है जो इस ज़र्फ़ के अंदर मौजूद हो। मसलन जैसे हम कहते हैं मैंने 2 प्याले पिए। अब हम प्याले थोड़ी पीते हैं, प्याले के अंदर शरबत है, पानी है, कुछ भी है वो पीते हैं। असल में प्याले नहीं पिए, उनके अंदर जो मशरूब था, चाय थी, दूध था, बोतल था, पानी था, जो भी था वो पिया। यहाँ ज़र्फ़ क्या है, प्याला, और मज़रूफ़ क्या है, जो उसके अंदर मौजूद है, मशरूब। तो ज़र्फ़ होगा प्याला, मज़रूफ़ मुराद लिया जाए मसलन दूध। इसी तरह की ये मिसाल भी दी गई है कि अकरम ने बोतल पी। अब बोतल तो उसने नहीं ना, जो शीशे की बोतल है या प्लास्टिक की बोतल है वो तो नहीं उसने पी, लेकिन जो उसके अंदर लिक्विड फॉर्म में चीज़ मौजूद है वो उसने पी। और मज़रूफ़ कहकर ज़र्फ़ मुराद लेना, तो इसका मतलब ये है, इसको एक मिसाल से हम समझते हैं। जैसे हम कहते हैं कि पानी आ गया, कि अगर सियाको सबाक से मुराद लिया जाए कि पानी वाली बाल्टी आ गई, तो पानी मज़रूफ़ कहकर ज़र्फ़ बाल्टी मुराद लिया गया है। जैसे हम कहते हैं आज दूध नहीं आया, असल में मुराद है दूध वाला, या दूध की बोतल, दूध का गिलास नहीं आया। तो मज़रूफ़ दूध, ज़र्फ़ दूध का बर्तन,
بندہ بوتل مراد ہے۔ جیسے مثلا چائے چولہے پر رکھی ہے، اب چائے ڈائریکٹ تو ہم چولہے پہ نہیں نہ رکھتے، اس کو برتن کے اندر، سوس پین کے اندر، دیگچی کے اندر، کسی برتن کے اندر ڈال کے رکھتے ہیں نا، تو اس سے مصروف کہہ کر ظرف مراد لینا۔ آگے سوال نمبر 6 ہے ہمارا، یہ 2 نہیں 6 ہے، یہ غلطی سے 2 لکھا ہوا ہے۔ درج ذیل مثالوں میں سے تشبیہ، استعارہ، کنایا اور مجاز مرسل کی شناخت کریں۔ جیسے مغلوں نے لودھیوں کو شکست دی، صبح صبح پھول کی پتیوں پر موتی چمک رہے تھے۔ اب موتیوں سے کیا مراد ہے؟ شبنم مراد ہے۔ وہ بڑا تنگ دل ہے، چاند جیسا خوبصورت چہرہ۔ اب اس کو ہم ذرا اس کا آپریشن کرتے ہیں۔ پہلے فقرے کو پکڑتے ہیں کہ مغلوں نے لودھیوں کو شکست دی، یہ جملہ مجاز مرسل کی مثال ہے۔ مراد مغل اور لودھی یہ سلطنتیں تھیں، ان کی فوجیں تھیں جو آپس میں لڑتی تھیں، بڑا ان کا دور گزرا ہے۔ لودھی خاندان، مغلیہ خاندان اور تغلق خاندان، خلیجی خاندان۔ ایکچولی ہماری یہ میری پریزنٹیشن تھی چاروں خاندانوں کے اوپر، یونیورسٹی میں جو میں نے پریزنٹ کرنا تھا، انگلش میں تھی پریزنٹیشن، تو یہ چاروں خاندان جو تھے ان کو میں نے پریزنٹ کرنا تھا۔ سلطنتوں کی فوجیں یا ان کے سپاہی ہیں، لیکن ان کی بجائے ان کے خاندانی نام استعمال کیے گئے ہیں۔ مجاز مرسل میں کل کہہ کر جزو مراد لیا جاتا ہے، یعنی یہاں مغل اور لودھی سلطنتوں کے لیے بطور علامت استعمال ہوئے ہیں۔ اس کے بعد ہے صبح صبح پھول کی پتیوں پر موتی چمک رہے تھے۔ یہ جملہ استعارہ، یعنی کہ موتی تو نہیں ہوتے نا، شبنم کے قطرے ہوتے ہیں، موتی تو وہ ہیں جو کسی دھات سے، کسی چیز سے بنے ہوتے ہیں۔ تو ہم اکثر کہتے ہیں کہ پھولوں پر موتی چمک رہے ہیں یا صبح صبح موتی گر رہے ہیں شبنم کے قطروں کو۔ استعارہ کی مثال ہے، موتی سے مراد پھولوں کی پتیوں پر پڑی ہوئی شبنم کی بوندیں ہیں۔ شاعر نے شبنم کو موتی کہہ کر اسے براہ راست موتی سے تشبیہ دیے بغیر مشابہ قرار دیا، جو استعارہ کی نشانی ہے۔ تشبیہ میں جیسے یا، ماند جیسے الفاظ کے اس کی طرح اس کی ماند الفاظ ہوتے ہیں جو یہاں موجود نہیں، یہ یعنی کہ استعارہ کی نشانی ہے۔ وہ بڑا تنگ دل ہے۔ اب دل کا جو تنگ ہونا ہے، یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کے اوپر ہم کوئی غلاف چڑھاتے ہیں تو وہ تنگ ہو گیا یا ٹائٹ ہو گیا، یا جیسے کپڑے ہیں، ایسی چیز نہیں ہے۔ اس کا تعلق کیا ہے؟ یہ جملہ کنایا کی مثال ہے۔ تنگ دل سے ظاہری معنی دل کا تنگ ہونا نہیں، بلکہ اس کے اندر پوشیدہ معنی ہیں، چھپے ہوئے معنی ہیں، وہ کیا ہیں؟ بخیل یا تنگ نظر ہونا مراد ہے۔ کنایا میں لفظ اپنے اصلی معنی کی بجائے مجازی یا پوشیدہ معنی میں استعمال ہوتا ہے، اور یہاں تنگ دل بخل کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اس کے بعد ہے چاند جیسا خوبصورت چہرہ۔ یہ جملہ تشبیہ کی مثال ہے۔ چاند کی خوبصورتی کی مثال دے کر چہرے کی خوبصورتی کو تشبیہ دی گئی ہے۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ چہرہ چاند کی طرح خوبصورت ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 7 ہے، درج ذیل واحد کے جمع بنائیں اور انہیں جملوں میں استعمال کریں۔ جیسے زمانہ ہے، عصر ہے، دعا ہے، سوال، قدر، فرعون، شریک، دور۔ زمانہ کیا ہے؟ یہ واحد ہے، اور اس کی جمع زمانے اور اسمو۔ پرانے زمانے کی باتیں سن کر دل خوش ہو جاتا ہے، یعنی کہ ایک اس کا جملہ یہ بنا، اور اس کا یہ دوسرا جو جمع بنتا ہے اسمو۔ مختلف اسموں میں انسان کی ترقی کے مراحل بدلتے رہتے ہیں، یعنی کہ مختلف زمانوں میں انسان کی ترقی کے مراحل بدلتے رہتے ہیں۔ اثر، آثار، قدیم تہذیبوں کے آثار آج بھی ہمارے درمیان موجود ہیں۔ دوا، ادویہ، اور اس کا ادویات بھی ہوتا ہے۔ ڈاکٹر نے مریض کو مختلف قسم کی ادویہ تجویز کی ہیں۔ سوال، سوالات۔
استاد نے طلباء سے امتحان میں مشکل سوالات پوچھے۔ قدر اقدار، انسانی اقدار میں امن و سچائی، عدل و انصاف، مساوات اور بردباری شامل ہیں۔ اس کے بعد ہے فرعون فرا۔ تاریخ سے معلوم ہوتا ہے کہ مصر پر فراعنہ کے 60 خاندانوں نے فرعون کے 60 خاندانوں نے حکومت کی ہے۔ اس کے بعد ہے شریک شرکا۔ تقریب میں تمام شرکا نے بھرپور حصہ لیا۔ دور ادوار، انسان نے مختلف ادوار میں ترقی کی منزلیں طے کی۔ آگے تشبیہ ہے، استعارہ، کنایا اور مجاز مرسل کی ایک ایک شعری مثال لکھنی ہے، ایک ایک شعر لکھنا ہے اس کے اوپر۔ جیسے تشبیہ کی مثال آپ کوئی بھی دے سکتے ہیں۔ ایک شعر مجھے بھی یاد آیا ہے، اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ رخ یار چمکتا ہے مثل ماہ تمام، اندھیری شب میں جیسے ہو نور کا پیغام یا پیام۔ آگے ہے استعارہ۔ استعارہ میں شیر بنا وہ لڑا صف جنگ میں، دشمنوں کے دل ہلا دیے رنگ میں۔ اس کے بعد ہے کنایا۔ کنایا کی بھی ایک مثال ہے، لبوں پہ ہنسی ہے مگر دل ہے اداس، سفید پوشی میں چھپا ہے ہر احساس۔ اس کے بعد ہے مجاز مرسل۔ وہ کہتا ہے 2 پیالے چڑھائے چائے کے شام میں، تھکن اتر گئی جیسے نیند ہو کام میں۔ اس کے بعد اب ہم اس کا خلاصہ اور مرکزی خیال بھی دیکھ لیتے ہیں۔ مرکزی خیال اس کا یہ ہے کہ اس غزل کا مرکزی خیال عشق کی سچائی، محبوب سے قربت کی خواہش اور دنیاوی تعلقات کی کم مائگی ہے۔ شاعر نے محبوب کے بغیر دنیا کو بے رنگ قرار دیا ہے اور دعا، یاد اور دل کی حالت کو شدت جذبات سے جوڑا ہے۔ خلاصہ اس کا یہ ہے، شاعر کہتا ہے کہ دنیا میں کچھ بھی ہمیشہ نہیں رہتا، ہر چیز فانی ہے، وعدے، الفاظ اور تعلقات وقت کے ساتھ ختم ہو جاتے ہیں۔ اگر محبوب پاس ہو تو دوسروں کی ضرورت نہیں رہتی۔ دل میں جب عشق کی آگ بھڑکتی ہے تو دل کو قرار نہیں آتا۔ آخر میں شاعر کہتا ہے کہ اگر خدا مل جائے تو انسان کو کسی اور چیز کی تمنا نہیں رہتی، یعنی کہ عشق مجازی کو عشق حقیقی سے جوڑا گیا ہے۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو اس سے اچھی رہنمائی ملے گی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو سے کوئی رہنمائی ملتی ہے تو میری ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ اس۔